وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله سبحانه وتعالى في مقام آخر وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء هو العبادة كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افضل العبادة الدعاء تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے کہ ہمیں اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس دین تک پہنچایا اور حق اور باطل کی تمیز کرائی درود و سلام ہادی برحق سید المرسلین خاتم النبیین محمد ابن عبداللہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت کا پیغام لے کر نازل ہوئے ناظرین اکرام ویسے تو میرا موضوع قرآن کی آخری آیت اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے واضح ہو چکا ہے پھر بھی آپ کے سمجھنے کے لیے میں بتاؤں کہ آج کا میرا موضوع ہے دعا بھی عبادت ہے اللہ وحدہ لا شریک سے دعا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں حق کہنے آپ سب کو حق سننے اور ہم سب کو حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم میں نے جو قرآن کی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی اور جو حدیث بیان کی ذرا اس کا مفہوم سماعت فرمائیں اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ کہ آپ کا رب یہ ارشاد فرماتا ہے کیا کہتا ہے وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي تم مجھے پکارو أَسْتَجِبْ لَكُمْ جب تم مجھے پکارو گے اور جو کچھ تم مانگو گے مجھ سے أَسْتَجِبْ لَكُمْ میں تمہاری دعا کو پوری کروں فرمان کس کا ہے رب العالمین کا اللہ وحدہ لا شریک کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی اور جو جھوٹی کہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا کہ آپ کا رب یہ ارشاد فرماتا ہے کہ آپ مجھ سے دعائیں مانگیں میں آپ کی دعائیں پوری کروں گا اگر اتنا ہی ہوتا تب بھی چل جاتا لیکن آگے کیا کہا ان الذین یستکبرون عن عبادتی سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ اور جس نے مجھ سے مانگنے سے اعراض کیا مجھ سے نہیں مانگا ان قریب ایسے شخص کو ذلیل کر کے جہنم میں ڈالا جائے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الدعاء هو العبادة دعا عبادت ہے دعا کیا ہے عبادت ہے
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا افضل العبادہ الدعا, بہترین عبادت جو ہے وہ دعا ہے. لیکن آج دعا کے ہی تعلق سے ہم لوگ غفلت میں ہیں. دعا جو ہے یہ مومن کا ہتھیار ہے. دعا غریب کو امیر, بے اولاد کو اولاد والا, پریشان حال کو سکون میں, اور اللہ وحدہ لا شریک نے جو تقدیر میں تمہاری لکھ دیا ہے اس کو مٹانے والی چیز اگر کوئی چیز ہے تو وہ دعا ہے. دعا سے آپ کی تقدیر بھی بدل سکتی ہے. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن بندہ جو کوئی بھی دعا اس رب العالمین سے مانگتا ہے اللہ وحدہ لا شریک اس کی ہر دعا کو قبول فرماتا ہے, ہر دعا کو قبول فرماتا ہے. لیکن اس کا دعا قبول فرمانے کے تین طریقے ہیں. نمبر ایک, یا تو جو بندہ اس سے مانگتا ہے وہ اللہ وحدہ لا شریک اس کو اسی وقت دے دیتا ہے. اگر جو مانگا وہ نہیں دیا تو اس پر کوئی پریشانی, کوئی مصیبت آنے والی ہوئی, اگر کوئی مصیبت آنے والی ہے, مثال کے طور پر اگر وہ یہاں سے جاتا ہے, اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہونے والا ہے, تو اللہ وحدہ لا شریک اس دعا کے بدلے میں اس مصیبت کو ٹال دیتا ہے. اور تیسرا طریقہ اس رب العالمین کا دعا کو قبول کرنے کا کیا ہے؟ تیسرا طریقہ بتایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر بندے نے جو کچھ اس سے مانگا اللہ وحدہ لا شریک نے وہ نہیں دیا اس کو, تو اور کوئی مصیبت بھی نہیں ٹالی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ وحدہ لا شریک قیامت والے دن کے لیے اس دعا کو ذخیرہ بنا دیتا ہے اور ایک خاص رجسٹر میں اس دعا کو لکھوا دیتا ہے. اور قیامت والے دن جب اس بندے کی نیکیاں کم ہوں گی اور گناہ زیادہ ہو جائیں گے تو اللہ وحدہ لا شریک حکم دے گا کہ میرے اس بندے کے وہ رجسٹر اٹھاؤ جس میں اس نے مجھ سے دعائیں مانگی تھیں اور وہ میں نے قبول نہیں کی تھیں, جو اس میں لکھی ہوئی ہیں وہ رجسٹر اٹھاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پھر وہ رجسٹر اٹھایا جائے گا اور اٹھانے کے بعد بتایا جائے گا کہ یہ دعائیں تم نے مانگی تھیں اور اللہ وحدہ لا شریک نے یہ دعائیں تمہاری قبول نہیں کی تھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ وحدہ لا شریک پھر اس دعا کے بدلے میں اتنی نیکیاں دے گا, اتنی نیکیاں دے گا کہ اس بندے کے گناہ کم ہو جائیں گے اور نیکیاں بڑھ جائیں گی اور انشاءاللہ وہ جنت میں چلا جائے. اس لیے دعا ہر حال میں ہم کو مانگنا چاہیے. لیکن کسی بھی چیز کے لیے, دین میں ہر چیز کے لیے دو شرطوں کا ہونا بہت ضروری ہے. نمبر ایک, کہ جو بھی آپ مانگیں تو خالص اللہ وحدہ لا شریک سے مانگیں, تمہارے اندر اخلاص ہونا چاہیے. دین میں دو شرطیں ہیں, نمبر ایک اخلاص اور نمبر دو طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہونا چاہیے. اگر طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے تو پھر اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ بات آپ کی اس رب تک پہنچے گی یا نہیں پہنچے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہ بھی بتایا کہ دعا کے بعد میں درود شریف بھی پڑھنا چاہیے, اللہ وحدہ لا شریک ان دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. لیکن آج ہمارے ماحول میں دعا مانگنے کے لیے بھی وسیلے لگائے جاتے ہیں, واسطے لگائے جاتے ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ ہم تو بڑے روسیہ ہیں, ہم تو بڑے گناہگار ہیں, ہم تو بنا واسطے کے کیسے اس رب تک پہنچ جائیں گے, ہم تو بہت زیادہ گناہگار ہیں اور ہماری دعا وہ رب العالمین کیسے قبول کر لے گا. یہ کیا باتیں ہیں؟ یہ وہ باتیں ہیں جو کہ قرآن حدیث کے مخالف ہیں. اور مثالیں دی جاتی ہیں, سیڑھیوں کی مثالیں دی جاتی ہیں, کہیں اللہ کی مثال ایک جج سے نعوذ باللہ دی جاتی ہے, اللہ کی مثال پرائم منسٹر سے دی جاتی ہے نعوذ باللہ. یہ دعائیں مانگنے کا طریقہ بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. وسیلہ اگر وسیلہ بنانا ہے تو وسیلہ بھی قرآن حدیث میں ہے, وسیلہ بھی بتایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر وسیلہ آپ کو دعاؤں میں اگر وسیلہ بنانا, کیونکہ کوئی بھی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ لَيْسَ مِن شَيْءٍ يُقَرِّبُكُمْ إِلَى الْجَنَّةِ وَيُبْعِدُكُمْ مِنَ النَّارِ,
اِلَّا قَدْ عَمَرْتُكُمْ بِهِ. دنیا میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو تم کو جنت میں لے جانے والی تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بتا دی ہے. تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ وسیلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگنے کے لیے وسیلہ بھی بتایا, اور وسیلہ بتایا کیا وسیلہ بتایا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین وسیلے بتائے. نمبر ایک کہ آپ کو اگر دعا مانگنا ہے تو اللہ کے جو نام ہیں ان ناموں کے وسیلے سے دعا مانگیں. نمبر دو, تمہارے نیک اعمال, جو تم نے نیک اعمال کیے ہیں ان کے واسطے وسیلے سے دعا مانگیں. نمبر تین, کوئی آدمی جو اس دنیا میں موجود ہے اس سے دعائیں کروائیں, اس کے وسیلے سے دعائیں مانگیں. اور یہ تینوں وسیلے شریعت میں موجود ہیں, قرآن و حدیث میں موجود ہیں تینوں وسیلے. ایک لمبی حدیث ہے نیک آدمی سے دعا کروانے کے تعلق سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ اللہ کے نبی ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی دعا کس سے کروا رہے ہیں؟ دعا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کروا رہے ہیں. کیسے کروائی تھی پتہ ہے آپ کو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے ہیں عمرہ کرنے کے لیے, عمرہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لینے کے لیے آئے, کہا اللہ کے رسول میں عمرہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھی بات ہے میرے بھائی, لیکن مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. دلیل ملی, ایک نیک عملوں کا وسیلہ, ایک لمبی طویل حدیث ہے نیک عملوں کے وسیلے کے تعلق سے کہ نیک اعمال کا وسیلہ کیسے لیا جائے گا. ایک لمبی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا کہ کچھ لوگ تھے جو کہ وہ غار میں پھنس گئے تھے, تین لوگ, انہوں نے پھر جو اپنی زندگی میں نیک عمل کیے تھے ان عملوں کے ذریعے دعا مانگی, تو اللہ وحدہ لا شریک نے ان کی دعا قبول کی. نمبر ایک کیا بتایا کہ اللہ کے ناموں کے ذریعے, اللہ کے ناموں کے ذریعے کیا ہے؟ اللہ کے ناموں کے ذریعے اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے, اے اللہ تو رحیم ہے ہم کو معاف کر دے, اے اللہ تو کریم ہے ہم پر کرم کر دے, اے اللہ تو بخشنے والا مہربان ہے تو ہماری بخشش کر دے. یہ اللہ کے ناموں کا وسیلہ ہے. اور جو تیسرا بتایا کہ تیسرا میں نے اس کے بارے میں تھوڑا آپ کو مختصر بتا بھی دیا, کسی سے دعا کروانے کا وسیلہ, اور اس کی دلیلیں اور بھی موجود ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زمانے میں ایک بار بارش نہیں ہوئی, قحط پڑ گیا, تو اس وقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے پاس آئے. اور اس وقت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ یہاں آس پاس کی بات نہیں ہے بلکہ مدینہ منورہ کی بات ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس ہیں, لیکن واسطہ و وسیلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں دیا. آج ہم جب مدینے جاتے ہیں, خاص طور سے جو عمرہ اور حج کرنے کے لیے لوگ جاتے ہیں, تو وہاں جا کر پوچھتے ہیں, ہم لوگوں سے سوال کیا کرتے تھے, کیا نبی کے وسیلے سے مانگا جا سکتا ہے؟ میرے بھائیو, اگر وسیلے سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے مانگا جاتا تو یہ حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ منورہ میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتے ہیں, سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا اے امیر المومنین اللہ سے ہمارے لیے دعا کر دیں کہ بارش ہو جائے, تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قم یا عباس, عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں. وہ دعا کیا ہے آپ سنیں کہ اللہم ان کنا نتوسل الیک بنبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اے اللہ ہم پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے تجھ سے دعا مانگا کرتے تھے, فتسکین فتسکین, تو وارث برساتا تھا, لیکن اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہیں ہے, فَإِنَّ اب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ اِنَّ نَتَوَسَّلُ إِلَيْكَ بِأَمَّ نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اے اللہ اب ہم تیرے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر تیرے سامنے آئے ہیں. تو حدیث میں آتا ہے فقال یسقون, تو پھر اتنی بارش ہوئی کہ بہت زیادہ بارش ہوئی وہاں پر. تو یہ وسیلہ موجود ہے. آج ہم وسیلے کے تعلق سے, صرف اتنا ہی ہوتا تب بھی چل جاتا کہ چلو بھائی وسیلے کے تعلق سے ایسے مانگا جاتا ہے, یہ مانگا جاتا ہے, لیکن جو مثالیں دی جاتی ہیں نعوذ باللہ, یہ مثالیں تو وہ ہیں جو کہ اللہ کے قانون کے, اللہ کے خلاف ہیں جو مثالیں.
اللہ وحدہ لا شریک نے کہا تھا کہ وما قدر اللہ حق قدرہ، کہ اللہ کی قدر جو تھی وہ ان لوگوں نے جانی ہی نہیں. اور وہ وسیلہ کیسے دیا جاتا ہے، کیسے مثالیں دی جاتی ہیں، میں نے بتایا کہ سیڑھی کی مثال دی جاتی ہے، سیڑھی کی مثال دی جاتی ہے. اور ہم پہلے میلادیں پڑھا کرتے تھے، اور میلادوں میں جب میلاد ختم ہوتی تو ہم سے کہا جاتا تھا کہ ارے ذرا فلاں غوث پاک کے نام سے جو ہے ان کی تعریف میں کچھ پڑھ دیں، ہمارے یہاں پیلی بھیت میں شاہ جی میاں تھے ان کی تعریف میں کچھ پڑھ دیں، ایسے کہا جاتا تھا. اور پھر ہم لوگ پڑھا کرتے تھے کیونکہ علم نہیں تھا، حقیقی علم نہیں تھا، دین کا علم نہیں تھا، اور پڑھا کرتے تھے. اور کیسے پڑھتے تھے کہ بے سیڑھی کوئی چڑھ جاتا ہے، یہ کیسے سمجھ میں آتا ہے، بے سیڑھی کوئی چڑھ جاتا ہے، یہ کیسے سمجھ میں آتا ہے، اب سیڑھی کا ڈنڈا تھام لیا، چڑھنے کا سہارا ڈھونڈ لیا. اور کہتے تھے میرے شاہ جی محمد شیر میاں، دروازہ تمہارا ڈھونڈ لیا. نعوذ باللہ، یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ شعر شاعری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے واسطہ لگانے کے لیے، وسیلہ لگانے کے لیے سیڑھی کی مثال دیتے تھے. اور سیڑھی کی مثال دے کر اور ہم کہتے تھے کہ یہ اس طرح سے اگر آپ کو پہنچنا ہے، اگر آپ کو مثال دیتے تھے کہ اگر جج تک پہنچنا ہے تو پہلے وکیل سے بات کرنا پڑے گی، پھر اس کے بعد جج تک پہنچو گے. اگر پرائم منسٹر تک پہنچنا ہے تو پہلے کسی منتری سے بات کرنا پڑے گی، منسٹر سے بات کرنا پڑے گی. لیکن جب ہم نے اس قرآن کریم کو پڑھا، اللہ کے کلام کو پڑھا، اور اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میرے بندے تم سے یہ سوال کریں کہ ہمارا رب کہاں ہے تو کہہ دو فإنی قریب. اور یہ کیا تھا؟ یہ سوال تھا، چند لوگوں کا یہ سوال تھا کہ اے اللہ کے رسول، یہ بتائیں کہ ہمارا رب کہاں ہے، اگر قریب ہے تو ہم دھیرے دھیرے پکاریں، اور دور ہے تو اس کو زور سے پکاریں، چیخ کے پکاریں. تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نے دیا، اللہ وحدہ لا شریک نے جواب دیا، کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، اگر میرے بندے تم سے یہ سوال کریں کہ ہمارا رب کہاں ہے تو کہہ دو فإنی قریب، اور اتنا قریب ہے کہ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، کہ جب پکار پکارنے والے مجھے پکارتے ہیں تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، اور جو مانگتے ہیں وہ عطا کرتا ہوں. لیکن شرط یہ ہے فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي، کہ وہ میری بات کو مان لیں اور میرے اوپر ایمان لے آئیں. اللہ وحدہ لا شریک نے قرآن کی آیت اتار دی کہ قل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دو، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دو کہ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، کہ جس نے اپنی نفسوں پر ظلم کیے ہیں وہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، اللہ وحدہ لا شریک تو وہ ہے جو تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر یہ تو مثال ہے، اگر مثال سے ہی لے لو تو یہ بتاؤ، اگر جج ہمارے پاس بیٹھا ہوا ہے اور وہ ہم سے یہ کہہ رہا ہے، قرآن کی آیت ہے نہیں کہ وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، کہ میرا رب یہ کہہ، تمہارا رب یہ کہتا ہے کہ تم مجھ سے مانگو، میں تمہاری دعا کو پوری کروں گا، اور پھر ہمارے قریب بھی ہے. تو کتنی بڑی حماقت کی بات ہے کہ اگر جج ہمارے پاس بیٹھا ہو اور ہم جج کہے کہ مجھ سے مانگ لو جو کچھ تم کو مانگنا ہے، مجھ سے مانگ لو، اور ہم کہیں کہ بھائی تھوڑا ٹھہرو جج صاحب، پہلے تمہارے وکیل کو لے کر آتا ہوں، پھر میں تم سے مانگوں گا. کتنی بڑی بے وقوفی کی بات ہے، کتنی بڑی بے عقلی کی بات ہے. اگر جو بیٹھا ہوا ہے ہمارے پاس، اس سے اور اللہ سے زیادہ قریب کون ہو سکتا ہے؟ اللہ سے زیادہ قریب کوئی نہیں ہوگا. اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا عبادی، اے میرے بندو، اے میرے بندو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہم سے کہتا ہے، یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قاموا فی سعید واحد فاسالونی فاعطیت کل انسان ما سالا ما نقص ذلك مما عندی الا کما ينقص المخیط اذا ادخل البحر، کہ اے میرے بندو، اللہ وحدہ لا شریک کہتا ہے، تمہارے اگلے تمہارے پچھلے، یا عبادی،
تمہارے اگلے اور تمہارے پچھلے، تمہارے زندہ اور تمہارے مردہ، جو بھی ہیں تمہارے انسان اور تمہارے جنات، سب کے سب پوری دنیا کے سارے لوگ ایک جگہ جمع ہو جائیں اور وہ مجھ سے سوال کریں اور میں ان کو سب کچھ عطا کر دوں، تو میرے خزانے میں اتنی کمی نہیں آئے گی جتنی کمی کہ سمندر میں سوئی ڈبونے سے پانی آ جاتا ہے۔ سوچنے کی بات ہے، یہ رب نے بتایا ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، جس رب کے خزانے میں اتنی کمی نہیں آئے، پوری دنیا مانگ لے اور جو کچھ مانگنا ہے وہ سب کچھ مانگ لے، پھر بھی اس کے خزانے میں اتنی کمی نہیں آئے کہ جیسے سوئی ڈبونے میں، سمندر میں سوئی ڈبونے میں پانی آتا ہے، تو اس کے پاس کس چیز کی کمی ہے؟ آخر ہم کو کیوں کیا ہو گیا ہے، کیوں ہم اپنے رب سے نہیں مانگتے ہیں، رب کے علاوہ دوسروں کے سامنے فریاد رسی کرتے ہوئے کیوں پھرتے ہیں، کیوں ہم رب العالمین کی بات کو نہیں مانتے اور رب العالمین سے دعا نہیں کرتے، رب العالمین سے۔ اور پھر یاد رکھنا، اس بات کو بھولنا مت جو میں نے شروع میں بتایا تھا، کہ اگر آپ نے رب العالمین کے علاوہ کسی دوسرے سے مانگا تو آپ، اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا ہے کہ ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، اگر مجھ سے مانگنے سے اعراض کیا تو عن قریب ایسے شخص کو ذلیل کر کے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ میرے بھائیو، جنت تو دور کی بات، جہنم میں بھی، جہنم میں بھی ذلیل کر کے ڈالا جائے گا ایسے شخص کو۔ اور یہ میری بات نہیں ہے، یہ اللہ وحدہ لا شریک کا فرمان ہے، اللہ وحدہ لا شریک کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی ہے، اور جو جھوٹی کہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ وحدہ لا شریک سے دعا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں اپنے آپ سے دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم دوسروں کے دروں پہ جھکنے کے بجائے، دوسروں کے سامنے فریاد رسی کرنے کے بجائے، ہم کو جو کچھ مانگنا ہے ہم اپنے رب سے ہی مانگیں۔ یا رب تو ہمیں اپنے آپ سے مانگنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب یا ذل جلال والاکرام، جو ہمارے بھائی جہالت میں دوسروں کے سامنے سروں کو جھکاتے ہیں، غیر اللہ کے سامنے سروں کو جھکاتے ہیں اور اللہ کے علاوہ دوسروں سے مانگتے ہیں، دوسروں سے فریاد رسی کرتے ہیں اور ناجائز وسیلے لگاتے ہیں جو کہ جائز نہیں ہیں، شریعت میں وہی چیز جائز ہے جو کہ یا تو اللہ نے بتایا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے، اس کے علاوہ کوئی تیسری چیز جائز نہیں ہے۔ اللہ وحدہ لا شریک سے دعا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں حق کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین والحمدللہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہم آرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وآرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔